پہلا کلمہ طیب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہمارے یوٹیوب چینل دین کی بات میں آپ کا پھر سے خیر مقدم ہے۔ دوستو، آج ہم آپ کو مصافحہ کرنے کی دعا سکھائیں گے۔ جب دو مسلمان بھائی آپس میں مصافحہ کرتے ہیں اور مصافحہ کی دعا پڑھتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر دونوں کے دل صاف ہیں تو اللہ تعالیٰ اس شخص کی مغفرت کر دیتے ہیں۔ چلو مصافحہ کی دعا شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یغفر اللہ لنا ولکم۔ یہ دعا مصافحہ کرنے کی ہے، جب دو مسلمان بھائی مصافحہ کریں اور یہ دعا پڑھتا ہے، اگر دونوں کے دل صاف ہیں تو اللہ تعالیٰ ہاتھ چھوڑنے سے پہلے ان دونوں مسلمان کی مغفرت کر دیتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ سے میں گزارش کرتا ہوں، ہماری ویڈیو کو شیئر کیجیے اور لائک کیجیے، اور ہمارے یوٹیوب چینل دین کی بات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔